ہماری میتوں کو غسل دینے کے لیے پانی ہمیں 20 کلومیٹر کی دوری سے لانا پڑتا ہے، ہماری بچیوں کو میٹرک کے بعد تعلیم چھوڑنی پڑتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ گرلز کالج کی بلڈنگ دے دیں، کوئی بہت بڑی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ہمیں بنیادی حقوق دے۔ ہم نے کوئی بہت بڑی ڈیمانڈ نہیں کی، ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ کیرتھر کینال سے سیاسی مداخلت ختم کر دیں۔ آپ جو پانی بیچتے ہیں تو ہمارے جو کسان ہیں وہ بھوکے مرتے ہیں۔ گھر میں گیس، بجلی اور پانی نہیں ہوتا تو مرد کو تیار کھانا چاہیے، اسے دھلے ہوئے اور استری کیے ہوئے کپڑے چاہیے۔ اسے اس بات سے غرض نہیں ہوتی کہ وہ کپڑے کیسے دھوئے جائیں گے، آیا بجلی تھی یا نہیں تھی، آیا گیس تھا نہیں تھا، لیکن اسے کھانا ٹائم پہ چاہیے۔ اور اگر یہ کام کرنے کے لیے ایک خاتون ہی ذمہ دار ہوتی ہے، جب وہ نہیں ہوتے ہیں تو پھر ڈنڈا برسایا جاتا ہے خواتین پہ، چاہے وہ آپ کی ماں ہو، بیٹی ہو، بہن ہو یا بہو ہو۔ خواتین پہ ڈومیسٹک وائلنس میں کمی آ جائے، اگر یہ مسئلے حل ہو جائیں۔ اس لیے پھر میں نکلی ہوں، کیونکہ ہم ویمن امپاورمنٹ پہ کام کرتے ہیں اور ہم ایز اے ایکٹیوسٹ یہی چاہتے ہیں کہ تمام خواتین جو ہیں وہ عزت کے حقدار ہیں، اسی طرح وہ سیف رہیں، اور وہ تبھی سیف رہیں گی جب آپ ان کو تمام بنیادی سہولیات فراہم کریں گے۔ ہم مستہ کو زلہ بنانے نکلے ہیں۔ جو فنڈامنٹل رائٹس جن سے ہم مانگ رہے ہیں ان متعلقہ ڈپارٹمنٹس کے، تو ہم ہر ہفتے چکر کاٹتے ہیں۔ یہی کہا جاتا ہے کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، حل ہو جائے گا، لیکن حل ہوتا نہیں۔ ایک دن ایسا بھی تھا کہ ہمارے پاس پینے کے لیے پانی نہیں تھا، اور وہ اس سے پھر اگلے دن ایسا بھی تھا کہ سب شدید بھوک کی حالت میں تھے، لیکن وہ بی ایریا تھا، آس پاس کھانے کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اگر سرکار چاہے تو آج بھی یہ مطالبات مانے جا سکتے ہیں، اور ہمارا سفر بھی جاری ہے، یہ جدوجہد چلتی رہے گی جب تک سرکار مطالبات نہیں مانتی۔